سر بہت بڑا، آج تک ہمیں وہ یاد ہے کہ اگر ہمارے ایسے گھر مقامت ہوتے تو ضرور ہمارا بھی کوئی اچھا نظام ہوتا. ڈر تو بہت لگتا ہے، وہی سب کچھ یاد آ جاتا ہے. ہتھیار بہنے کندھا بہنے پاؤں، یہ تینوں ایک ہی سیدھ ہونا چاہیے. میں ابھی یونیورسٹی سے پاس آؤٹ ہوں، تو ہمیں ہم فلی ٹرینڈ نہیں تھے، تو میں تھینکس کر رہا ہوں کہ پچھلے لگ بھگ 6 مہینے سے لگاتار ہماری جو ٹریننگ چل رہی ہے، تو اب ہم مطلب آلموسٹ ٹرینڈ ہیں. تو ہمیں یہ گرو ہے کہ ہم پڑھائی کے ساتھ اپنے اور کاموں کے ساتھ ساتھ اپنے ہمارے ولیج کی، ہمارے گاؤں کی اور ہمارے دیش کی بھی حفاظت کر رہے ہیں. مجھے لگی، 2-3 بھائی بہن تھے اور سبھی کو لگی. دو ایک سسٹر اور بردر کی ڈیتھ ہو گئی، تو فائرنگ میں بھی 2 کزن میرے کی ڈیتھ ہو گئی، باقی آگے بلاسٹ میں انجرڈ ہے. کچھ نہیں کہنا ہمیں، بس انصاف چاہیے. ہم نے تو کسی کا کچھ بگاڑا نہیں تھا، ہمیں بس انصاف چاہیے. جو جنہوں نے کیا ہے وہ سامنے آنی چاہیے. ایک دن رات کوئی ایسی بات ہم نے شروع کی کہ ہم ہمارا بچہ 3 یا 3.5 سال کا ہونے والا ہے، تو ہم اس کی کسی اچھے اسکول میں ایڈمیشن کروائیں گے، پڑھائیں لکھائیں گے، تو اچھی زندگی اس کی بھی بسر ہوگی تو ہمارے بھی. تو دوسرے دن صبح 6 بجے آیا ایک بی ڈی سی گن والا، تو اس نے آ کے ادھر فائرنگ کی، تو میرے خامد کی ڈیتھ ہو گئی. مشکل رہی. پہلے تو مجھے سماج کی طرف سے جنگ آئی، برادری کی طرف سے جنگ آئی، پھر یہاں جتنی گورنمنٹ کی طرف سے آئی، اس کے بعد جو جوڈیشل تھی وہاں بھی پرابلم بہت آئی. پھر میں نے اپنی جان کو جان نہیں دیکھا ہے. میں اس شرط پر لڑا، میں یہ نہیں کہا کہ کسی نے کوئی تکلیف مجھے کام دی، تکلیف بہت تھی، اس میں کوئی شک نہیں، میرا خرچہ ہوا. ہم نہیں کہتے سرکار کو کہ آپ وی ڈی سیز کو مضبوط نہ کریں، آپ مضبوط کریں، لیکن جس بھی گاؤں میں آپ وی ڈی سی کی جو کمیٹی تشکیل دیتے ہیں، جن لوگوں کو ہتھیار دیتے ہیں، وہاں پہ تمام لوگوں کو دیے جائیں، اس میں چاہے مسلم ہوں، سکھ ہوں، عیسائی ہوں، آپ سب کو ہتھیار دیں. کیونکہ ایک کمیونٹی کے پاس جب ہتھیار ہوتا ہے تو دوسری کمیونٹی جو ہے وہ دہشت میں رہتی ہے کہ کب یہ اس ہتھیار کا جو ہے غلط استعمال ہوگا، جس طریقے سے اس سے پہلے بھی ہوا ہے، اور ہماری جانیں جو ہیں اس میں جا سکتی ہیں. جی
آگے آنے والے لوگ جو ہیں وہ ان کے پاس اگر بی ڈی سی گن ہو تو وہ بھی مار سکتے ہیں ہمیں تو ڈر محسوس ہوتا ہے. ایک بار ہمارے پر ایسا واقعہ ہوا ہے, ہمیں تو ڈر ہے.